बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप दोस्त जहां भी होंगे खैर खैरियत व आफियत से होंगे। आज 18 जनवरी 2026 इतवार का दिन है। आज की ख़बरों के साथ नाज़रीन आपकी खिदमत में हाजिर हैं। यूएई के सदर भारत का दौरा करने जा रहे हैं, वहाँ पे $100 अरब की इन्वेस्टमेंट करेंगे। इससे पहले जो ख़बरें आपके सामने आई हैं कि पाकिस्तान ने मशरिक़ वस्ता में आग लगा दी है और पाकिस्तान ने सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहदा कर लिया है। बिल्कुल पाकिस्तान ने आग लगाई है मशरिक़ वस्ता में, मगर पाकिस्तान ने सऊदी अरब को चुन लिया है। सऊदी अरब को चुनने के साथ साथ आपका एक इत्तेहादी आपसे दूर होता जा रहा है और अब वो बात सामने आ गई है। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर जो हैं वो पीर के दिन इंडिया जा रहे हैं। $100 अरब तक की इन्वेस्टमेंट जो है वो 2028-29 तक मुत्तहिदा अरब अमारात इंडिया में करने जा रहा है। इससे पहले भी $100 अरब की इन्वेस्टमेंट का हदफ वो पूरा कर चुका है। अब ये $100 अरब जो है ये नॉन आयल होंगे। तेल के बग़ैर तिजारत जो है मुत्तहिदा अरब अमारात की मार्केटों को भारत अपनी मसनूआत से भर देगा। इस हवाले से नाज़रीन आपसे तफसील से बात करेंगे। साथ ही वहाँ पे तरसीलात ज़र जो पाकिस्तान की आ रही हैं, 20 लाख पाकिस्तानी वहाँ पे हैं, तो क्या पाकिस्तान और यूएई के ताल्लुकात इस हद तक ख़राब हो जाएंगे कि उनको निकालना पड़ेगा? और अगर ऐसा मौका आता है तो क्या सऊदी अरब आपको रेस्क्यू करने आएगा? इस हवाले से नाज़रीन आपको तफसील देते हैं। साथ ही नाज़रीन HQ-9 सिस्टम अपने दिफा को 250 किलोमीटर बड़ा एरिया होता है, 250 किलोमीटर तक HQ-9 सिस्टम दुश्मन के किसी भी ड्रोन को, फाइटर जेट को, लड़ाका तैयारे को, मिसाइल को तबाह करने की सलाहियत रखता है। चीन से मजबूत दिफाई सिस्टम जो है वो ईरान ने हासिल कर लिया है। इस हवाले से नाज़रीन आपको तफसील देंगे। बनू में नाज़रीन तबाही फेर दी गई है। 25 दहशतगर्दों ने वहाँ पे हमला किया और निजी कंपनी जो थी सड़कें बनाने वाली सर्कुलर रोड पे, वहाँ पे हमला किया है। उनके तमाम करोड़ों रुपए की मशीनरी को जला दिया गया है। इस हवाले से नाज़रीन आपको तफसील देंगे। शुमाली वज़ीरिस्तान में जो पुल तबाह कर दिया गया था दहशतगर्दों की तरफ से, उसकी तामीर नौ के लिए मकामी लोग जो हैं वो जरगा कर रहे हैं TTP के साथ। रियासत के अंदर रियासत है, TTP ने एक कलदन तंजीम ने इजाज़त नहीं दी है कि जिसने भी इसकी तामीर की कोशिश की उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। डिटेल में बात करने से पहले आप तमाम देखने वालों से गुजारिश है हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन शुमाली वज़ीरिस्तान, ये लोकल ख़बरें जो पाकिस्तान की दो हैं, इसको 2-4 मिनट में सम अप करते हैं। इस पे बात करते हैं। शुमाली वज़ीरिस्तान में जो शिवा का इलाका है, एक तो वहाँ पे जो कुरम को मिलाने वाला दरिया कुरम पुल था, उसको चंद दिन पहले दहशतगर्दों ने बारूदी मवाद IEDs रख के तबाह कर दिया था। अब उसकी तामीर के लिए, क्योंकि वहाँ आगे टल है और दीगर ज़िले हैं, जाना पड़ता है, बड़ी मुश्किलात लोगों को आ रही हैं। तो शिवा के इलाके में लोग इकट्ठे हुए थे। उन्होंने TTP के साथ मुज़ाकरात किए कि हम ये पुल दोबारा तामीर करना चाह रहे हैं। मगर जैसा कि मैंने कह दिया कि रियासत के अंदर रियासत जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में बनी हुई है। खैबर पख्तूनख्वा में जो हमारे जुनूबी अज़ला हैं, टांक, बनू, लकी मरवत, करक, क्वाड शामिल कर लें, क्वाड तक तो ज़्यादा नहीं आए मगर इन एरियाज़ में, और शुमाली वज़ीरिस्तान, जनूबी वज़ीरिस्तान, जो ट्राइबल तो सारे हैं, कुरम, ज़िला खैबर, ज़िला मुमन, ज़िला बाजवड़, ये जनूबी अज़ला और ये साबका ट्राइबल, ये मुकम्मल तौर पे ऐसा समझे कि वहाँ पे उनका गढ़ जो है दहशतगर्दों का वो मौजूद है और वहाँ पे उन्होंने अपने पाँव मजबूत कर लिए हैं। अब रियासत के अंदर रियासत यही होती है कि वहाँ पे पुल तबाह कर दिए। एक तो उन्होंने पुल तबाह कर दिया। जब पुल तबाह कर दिया तो वो कहते हैं कि 1 महीने से हमने इसकी प्लानिंग की थी। साथ में यही कह रहे हैं कि जो जरगे के लोग जा रहे हैं TTP के साथ मुज़ाकरात करने, वो वहाँ से जवाब देते हैं कि जिसने ये तामीर किया तो उनके ख़िलाफ़ उनको निशाना बनाएंगे, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। तो आवाम को देखें कि आवाम TTP के साथ मुज़ाकरात कर रही है। अब लोग तो यही कहते हैं कि वहाँ पे TTP मौजूद हैं, आवाम उनसे मुज़ाकरात कर रही है, तो इनको डायरेक्ट हिट क्यों नहीं किया जा सकता? 100 तरह के सवालात खड़े होते हैं। रियासत के अंदर रियासत बनी हुई है। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत अपने जलसों में लगी हुई है, इमरान खान की रिहाई के लिए लगी हुई है, मगर खैबर पख्तूनख्वा का अमन व अमान जो है वो इंतहाई तशवीशनाक है। ऐसे हालात, ऐसे ख़बरें सामने आती हैं तो दिल दुखता है कि वहाँ पे हुकूमती रेट जो है वो ना होने के बराबर है। साथ ही नाज़रीन बनू में एक निजी कंपनी ने बत्ता न देने पे उनके कैंप पे हमला किया गया। जो
सर्कुलर रोड मंसूबा था जो निजी कंपनी थी, उस पे वहाँ पे जो एक्सकीवेटर है, डंपर है, 2 मंजिल में क्रेन जो है, वाटर टैंकर जो है, जनरेटर जो है, रोलर जो है, सोलर प्लांट जो है, ट्रैक्टर जो है, वेल्डिंग प्लांट जो है, इलेक्ट्रिशियन का सामान जो है, करोड़ों रुपए का जो सामान था, वो 20 से 25 दहशतगर्द आए, बत्ता मांग रहे थे, बत्ता नहीं दिया तो उन्होंने वो जला दिया। तो यहाँ पे भी रियासत की रेट, सूबाई हुकूमत की रेट कहाँ पे? तो 20-25 दहशतगर्द आते दिन दहाड़े, तो 1-2 घंटे कार्रवाई तो उन्होंने की है। रात को आते हैं, दिन को आते हैं, बड़ी कार्रवाई करते हैं, उसके बाद चले जाते हैं, बत्ता लेते हैं। तो लोग कारोबार कैसे होगा, दहशतगर्दी को कंट्रोल कैसे किया जा सकेगा? ये आहिस्ता आहिस्ता फैलते जा रहे हैं और ये फिर पेशावर और फिर आगे मर्दान और फिर इस्लामाबाद इसकी तरफ जाएंगे। तो इसका तदराक करना होगा सूबाई हुकूमत को, वफाकी हुकूमत को, चूँकि सूबाई हुकूमत ने इस टाइम पे एक लाइन ले ली है। तहरीक इंसाफ का सीधा फार्मूला है कि बस ऑपरेशन है, उसके ख़िलाफ़ है, ऑपरेशन नहीं होने देंगे, चाहे वो तीरा में है, चाहे वो दीगर इलाकों में। और मुज़ाकरात से बात करें, जो सरेंडर करना चाह रहे हैं टीटीपी के साथ कैसे मुज़ाकरात करेंगे, अब ये समझ नहीं आ रही। मैं तो एक ही बात का कायल हूँ कि वफाकी हुकूमत का, चाहे वो जिसकी भी गवर्नमेंट हो, हुकूमत का, रियासत का एक फ़ैसला होता है, उसको अमन चारों सूबे जो है वो कबूल करते हैं। दुनिया के किसी मुल्क में ऐसा नहीं है। ठीक है, यहाँ पे 100 तरह के मसाइल हैं, उस पर हम बात कर सकते हैं। फ़ौज सियासत में दखल अंदाजी करती है, ये बार्डर से कैसे आए, बहुत सी बातें हैं। फ़िलहाल ये बातें करने का वक्त नहीं है। हज़ारों की तादाद में दहशतगर्द जो है इन इलाकों में मौजूद हैं। हर ज़िले में आप देखें, वादी तीरा के बारे में बताया जा रहा है कि 2000 से ज़ायद वहाँ पे मौजूद है। तो इनके ख़िलाफ़ फ़िलहाल जो है वो रियासत ने कदम उठाया कि ऑपरेशन करना है। तो तमाम मुल्क में जो चारों सूबे हैं वो राज़ी हैं। एक सूबा जहाँ पे ऑपरेशन हो रहा है वो राज़ी नहीं है। तो इससे आगे जाके सिक्योरिटी के लिए और पाकिस्तान के लिए ख़तरा पैदा हो जाता है। इस पर नाज़रीन कभी आगे जाके मज़ीद तफसील से बात करेंगे। नाज़रीन, साथ बड़ी ख़बर यही है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन जो दिफाई मुआहिदा हुआ है उससे तो आग लगी है यूएई में। यूएई भी पाकिस्तान का एक बेहतरीन दोस्त है और आप अंदाज़ा इससे लगाएं कि शहबाज राना एक सीनियर सहाफ़ी हैं जो मईशत पे ज़्यादा ख़बरें देते हैं। उनकी ख़बर है कि 1996 में 1997 में पाकिस्तान ने 15 करोड़ और 30 करोड़ 45 करोड़ का कर्ज़ा जो है वो यूएई से लिया, जो अब तक हमने अदा नहीं किया। बार बार उसको रोल ओवर करते हैं और अब दोबारा रोल ओवर करने के लिए हम जा रहे हैं। अब वो 45 करोड़ का कर्ज़ा जो है, शहबाज राना ही के मुताबिक जो सीनियर सहाफ़ी हैं, कि 16 करोड़ के रिज़र्व जो है, ज़खायर जो है हमारे पास मौजूद हैं, तो फिर कर्ज़े हम क्यों नहीं देते? अब वो कर्ज़ा बढ़ते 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 2.3 अरब डॉलर हो गया। पहले 3% सूद देते थे, अब 6% दे रहे। मुश्किलात तो हमारे लिए काफ़ी मौजूद हैं। और हम देखें तो जो मंसूबे पाकिस्तान में ऐसे मंसूबे हैं जिस पे हमने करोड़ों डॉलर लगाए हैं, मिलियंस ऑफ डॉलर लगाए हैं, मगर उसका हमें कोई हल नहीं मिला। तो ये कर्ज़े तो टाइम पे दे। ये जो ऐसे कर्ज़े हैं कि ना यार, ये कितना अर्सा हो गया, 1996 30 साल से ज़ायद हम 45 करोड़ रुपए नहीं दे पा रहे, जिसमें हम फंसे जा रहे हैं और उल्टा वही ममालिक फिर हम पे एतमाद नहीं करते। बहरहाल सऊदी अरब और पाकिस्तान का जो दिफाई मुआहिदा हुआ है, तुर्की भी अभी उस मुआहिदे में आ रहा है और बाकायदा एक एग्रीमेंट साइन होगा तीनों ममालिक के माबैन। तो ये एक ड्रोन्स, जो दुनिया में ताकतवर तरीन फोर्स ड्रोन की है, वो तुर्की के पास है। पैसा सऊदी अरब के पास है जो ट्रिलियंस ऑफ डॉलर है। ताकत, फौजी ताकत, फ़िज़ाइया की ताकत, ट्रेनिंग्स, ये पाकिस्तान के साथ हैं। ये तीनों ताकतें जब मिलती हैं तो किसी और मुल्क की पाकिस्तान को ज़रूरत नहीं है। बहरहाल पाकिस्तान, ये मुस्लिम नेटो तो हम कह रहे हैं, ये बस ऐसे सहाफ़ती अल्फाज में इसको कह रहे हैं कि मुस्लिम नेटो बनने जा रहा है। अब अगर ये तीनों ममालिक एक साथ बैठते हैं, जो एक्सपेक्टेड है, तुर्की ने भी कह दिया, सऊदी अरब ने भी कह दिया, पाकिस्तान ने भी कह दिया, और रोज़ाना इस पर बात होती है। हमारे जो वज़राए और दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान हैं तुर्की के, सऊदी अरब के और पाकिस्तान के, तो इस पर बातें होती हैं। अब यूएई ने नाज़रीन एक लाइन ले ली है। मुत्तहिदा अरब अमारात पीर के दिन उनके जो सदर हैं ज़ाहिद अल नहयान MBZ, वो जो है अब जा रहे हैं भारत। 100 अरब डॉलर के मुआहिदे वहाँ पे होने जा रहे हैं। 100 अरब डॉलर तो नाज़रीन वो पहले भी लगा चुके हैं, मगर ये अब जो 100 अरब डॉलर लग रहे हैं 2029 तक, तो ये नॉन ऑयल होगा। तेल के बग़ैर तिजारत
انفراسٹرکچر پہ وہ لگائیں گے، فوڈ پارکس پہ، انرجی پہ، بندرگاہوں پہ، اور ایف ڈی آئی پہ تو ویسے ہی 22 ارب ڈالر وہ لگا چکے ہیں۔ اس میں 25 ارب ڈالر ان 100 ارب میں پہلے ہی سرمایہ کاری متحدہ عرب امارات کر چکی ہے۔ پاکستان میں گزشتہ 20 سالوں میں متحدہ عرب امارات کی سرمایہ کاری دیکھیں، 20 سال نہیں بلکہ آپ 45 سال پیچھے چلے جائیں، اس کی سرمایہ کاری میں بتا دیتا ہوں۔ ہمارا اچھا دوست ہے اسلامی، ہماری کافی مدد وہ کرتا ہے، مگر جو کراچی کی بندرگاہ 1980 میں تھی اس کو ناکام کرنے میں پاکستان میں پیپلز پارٹی کو پیسہ دینا، پاکستان میں ہی سندھی وڈیروں کو پیسے دینا، کراچی کی بندرگاہ کو ہم نے ناکام کر دیا، ورنہ آج ہم دبئی کی جگہ پہ ہم ہوتے۔ جہاں پہ بندرگاہ ہے دبئی اس کو نہیں مانتا کہ وہ کیسے آگے بڑھتی ہے، ان کے قریب قریب جو ہے۔ اسی طرح گوادر پھر 2014 میں دیکھ لیں، اس کو ناکام کرنے کے لیے، سی پیک کو ناکام کرنے کے لیے، اس کے لیے جو کھڈے کھودے گئے۔ بہرحال اس کے علاوہ جو انویسٹمنٹ آپ مجھے دکھا دیں کہ متحدہ عرب امارات کی پاکستان میں کتنی ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ ہے، بس یہی پاکستان پہ 2.3 ارب ڈالر کا قرضہ ہے، اور یہاں پہ تھوڑا لگاتے ہیں، یہاں پہ تھوڑا لگاتے ہیں، اب انگرو میں اور فوجی فرٹیلائزر میں اور کچھ جو پی آئی اے فروخت ہو رہا ہے اس میں تھوڑا بہت، تو ان چیزوں میں 1-2 ارب ڈالر کے لیے ہم ان کو راضی کر لیتے ہیں، مگر وہ پاکستان میں اپنا مستقبل بھی نہیں دیکھتے، اور وہ بزنس مین بھی ہے۔ پاکستان میں دہشت گردی آپ دیکھیں نا کیا حالات ہیں پاکستان کی، روزانہ پہلے مہینوں میں حملے ہوتے تھے، پھر ہفتوں میں حملے ہونے لگے، اب دنوں میں حملے ہو رہے۔ تو بڑے ممالک چاہے اس کو ایک سائڈ پہ رکھ دیں، جو لوگ انویسٹمنٹ کریں گے تو وہ امن کی جگہ پہ کریں گے کہ میرے یہ پیسے ڈبل ہو جائیں۔ اب انڈیا میں ان کو امن لگتا ہے، مگر چونکہ انڈیا 1947 سے ہی ہمارا مخالف اور دشمن رہا ہے، اور اگر اس کڑی کو آپ جوڑیں تو اسرائیل، متحدہ عرب امارات، انڈیا، اب افغانستان، یہ چین بنتا جا رہا ہے۔ پاکستان کا چین ترکی، سعودی عرب، اس کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا، اگر مصر بھی بیچ میں شامل ہو جاتا ہے، جو انڈیکیشن مل رہی ہیں کہ مصر بھی اس میں شامل ہو رہا ہے، تو خلیجی ممالک میں اور یہ مسلم دنیا میں پاکستان 9 نمبر پہ ہے فوجی اور فضائیہ کی طاقت میں، 8 نمبر پہ ترکی ہے، اس طرح مصر بھی 10-12 نمبر میں آ رہا ہے۔ تو یہ طاقتیں اگر ایک ساتھ کھڑی ہو جاتی ہیں، اور سعودی عرب 26 نمبر پہ ہے، یہ ایک ساتھ ہو جاتی ہے تو بڑا فائدہ ہوگا۔ ڈیفینیٹلی جو پاکستان نے سعودی عرب کو چنا ہے، تو اس ٹائم پہ بھی ہم نے کہہ دیا تھا کہ ایک مسئلہ آئے گا پاکستان کی ترسیلات زر جو اربوں ڈالر کی ہے، 20 لاکھ سے زائد لوگ جو ہیں وہ متحدہ عرب امارات میں کاروبار کرتے ہیں، وہ مسائل ہم کو آئیں گے۔ اب ایسا نہیں ہے کہ امارات یکدم ان کو نکال دے گا، مگر جو سختیاں ہیں ویزے وغیرہ کی، اس طرح مزید آگے سختیاں آ سکتی ہیں، انڈیا کو فری ہینڈ مل سکتا ہے۔ جو اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ ہو رہی ہے، اگر یہی سعودی عرب جو ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ان کے ساتھ دفاعی معاہدہ کر لیے، دوست ممالک جیسے متحدہ عرب امارات ہم سے ناراض ہو گئے، ایکسکیوز می، تو یہ اگر 100 ارب ڈالر انڈیا میں انویسٹ کر رہے ہیں تو کم از کم 50-60 ارب ڈالر تو سعودی عرب کو پاکستان میں انویسٹ کرنا چاہیے تھا، اور 10 سے 15 ارب ڈالر کیش نقد میں آنے چاہیے تھے، مگر افسوس کہ وہ تو ہو نہیں سکا جو ہونا چاہیے تھا، کیونکہ اتنا بڑا معاہدہ فری میں بندہ نہیں کرتا، ہر دنیا میں ایسا ہی ہے کہ گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے۔ سعودی عرب کو ضرورت پاکستان کی تھی، کیونکہ پاکستان نے وہ کارنامہ مئی میں انجام دیا تھا جو بھارت کے خلاف ہم نے ایک جنگ جیتی ہے، اس کے بعد پاکستان جو ہے وہ اس کے وقار میں اضافہ ہوا ہے، اور دنیا نے دیکھا، بس سیدھی سی بات ہے کہ جو مائٹ از رائٹ، پاکستان نے طاقت دکھا دی، پاکستان نے طاقت دکھا دی کہ معاشی طور پہ کمزور ملک ہے، مگر اس نے اپنے آپ کو، اپنے دفاع کو مضبوط کیا ہوا ہے۔ تو پاکستان کو ناظرین انویسٹمنٹ لانی پڑے گی، سعودی عرب کو کہنا پڑے گا کہ وہ پاکستان میں 25 سے 30 ارب ڈالر، 40 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کرے، اور یہی پاکستان کے پاس بہترین موقع ہے۔ اور دوسرا، اگر یو اے ای کے ساتھ ہمارے حالات خراب ہوتے ہیں، جو اللہ نہ کرے، کسی بھی ملک کے ساتھ، جس طرح پاکستان نے کامیاب سفارتکاری کرتے ہوئے چین کے ساتھ اور امریکہ کے ساتھ تعلق کو توازن میں رکھا ہے، اسی طرح وہی ایکسپیکٹڈ تھا کہ متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب میں ہم جو ہے وہ کر پائیں گے، مگر وہاں پہ ایک مسئلہ آ رہا تھا کہ پاکستان نے دفاعی معاہدہ کیا تھا، اور یمن میں، سوڈان میں، آپ نے دیکھا صومالیہ میں اور لیبیا میں مسلسل ان بندرگاہوں پہ جو ہے وہ متحدہ عرب امارات اپنے گروپس و اپنی پراکسیز کو سپورٹ کر رہا ہے، جس طرح ایران ان ممالک میں کر رہا ہے، اس طرح متحدہ عرب امارات کر رہا ہے۔ پہلے متحدہ عرب امارات سعودی عرب کے ساتھ تھا، اب وہ اکیلے اپنے مفاد کو دیکھ رہا ہے۔
تو سعودی عرب نے یمن میں تو STC کو اور جس انداز میں متحدہ عرب امارات کو نکالا وہ بھی پوری دنیا نے دیکھا کہ 24 گھنٹے کا ٹائم دیا ورنہ حملہ کر دیتے. تو متحدہ عرب امارات نے بھی دوستی دکھاتے ہوئے، خفگی دکھاتے ہوئے، دوستی بھی تھی اور خفگی بھی دکھاتے ہوئے 4 سے 5 گھنٹوں میں 6 گھنٹوں میں اپنی فورس جو ہے وہاں سے وڈرا کر لی. اب جو یمن کا STC کا قبضہ تھا، صدرن ٹرانزیشنل کونسل کا جو قبضہ تھا، اب وہ قبضہ بھی عدن تک جو ہے وہ یمن فورس نے جو ہے وہ قبضہ کر لیا، سعودی فورس نے. تو اب وہاں پہ صرف صنعا میں جو یمن میں جو حوثی ہیں وہاں پہ ایران کی سپورٹ ان کو مل رہی ہے، اس کو خالی کرنا باقی رہ گیا. اس پہ بھی ناظرین آپ کو ایکشن دیکھنے کو ملے گا. مگر فی الحال حالات جو ہیں وہ سوڈان میں بھی سعودی عرب جو ہے وہاں پہ بھی بزی ہے، وہاں پہ بھی متحدہ عرب امارات سامنے ہیں، صومالیہ میں بھی یہی حالات ہیں اور آگے جا کے پھر لیبیا میں بھی یہی حالات ہیں. تو متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کے تعلقات تو پہلے سے خراب تھے، جو ظاہری طور پہ دکھائی نہیں دے رہے تھے، مگر اب کھل کے سامنے آ گئے ہیں. اور پاکستان بھی کھل کے سعودی عرب کو ہاتھ دیا ہوا ہے. تھوڑا بہت 19-20 تو متحدہ عرب امارات کے دل میں ملے گی ہے. ان کے جو ہے وہ تعلقات پہلے سے ہی انڈیا کے ساتھ بڑے اچھے تھے، اسرائیل کے ساتھ بڑے اچھے تھے. اب اس تعلقات کو مزید آگے لے کے جائیں گے، جس سے پاکستان کا کافی نقصان ہوگا. نقصان تو ڈیفینیٹلی یہ ہوگا کہ عرب کی منڈیوں میں، متحدہ عرب امارات کی منڈیوں میں زیادہ تر آپ کو یہ مصنوعات جتنی بھی بھارت کی ہیں اس سے یہ بھر دیں گے اس کو. باقی بھی مسائل پاکستان کے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں. ساتھ ناظرین بات کرتے ہیں ایران کی HQ-9 سسٹم جو پاکستان کے ساتھ بھی ہے. 250 کلومیٹر سے 200 کلومیٹر کی ریڈیس تک دشمن کے فائٹر جیٹ کو ان کے لڑاکے طیارے اور ساتھ ان کے جو ڈرونز ہیں، میزائل ہیں، ان کو یہ تباہ کر دیں کی صلاحیت رکھتا ہے. چین کا ایک مضبوط دفاعی سسٹم ہے جو نظام ہے دفاعی، وہ انہوں نے ایران کو دے دیا ہے. ایران کے پاس کم از کم اتنا ہو گیا ہے کہ پہلے S-300 بتایا جا رہا تھا اور اب ساتھ یہ HQ-9 سسٹم S-400 کے برابر تو نہیں ہے. وہ 400 کلومیٹر کی ریڈیس تک ٹارگٹ کو گرا دیتے ہیں، ٹریس کر لیتے ہیں، اور یہ 250 کلومیٹر سے 200 کلومیٹر تک. مگر یہ ایران کے لیے بہت بڑی کامیابی ہے. ایران آگے جو انہوں نے اپنے ہائپرسونک میزائل، جو کل بھی ہم نے کہا تھا کہ پاکستان کے ساتھ بھی ہائپرسونک ابھی تک نہیں ہے مگر ان کے پاس ہے، ایران کے پاس. تو ایران نے اپنی جو دفاع کو مضبوط کیا، انہوں نے میزائلز پہ زیادہ زور دیا. ان کو پتہ لگ گیا کہ ہم میزائل ٹیکنالوجی میں کافی آگے ہو گئے ہیں. ہائپرسونک، سپرسونک، یہ میزائل سارے بیلسٹک میزائل جتنے بھی ہیں زیادہ رینج کے، وہ ایران کے پاس ہے. اور پچھلی جنگ میں ایران نے اس سے اپنے آپ کو بچایا بھی تھا. حالانکہ ان کی فضائیہ میں جو طیارے ہیں ان کے پاس کوئی بہترین فائٹر جیٹ وغیرہ ہے نہیں، کوئی BVR میزائل بھی ان کے پاس نہیں ہے. مگر چونکہ جنگیں مختلف ہو گئی ہیں، ٹیکنالوجی کا دور ہے، یا تو آپ کے پاس بہترین میزائل سیٹ اپ ہونا چاہیے یا آپ کے پاس بہترین ڈرون کا سیٹ اپ ہونا چاہیے. میزائل ٹیکنالوجی پہ 5th جنریشن فائٹر جیٹ جیسے جہاز اور دیگر F-16 اور قیمتی جو یورو ٹائفون ہیں، یہ سارے فائٹر جیٹ اسرائیل کے پاس ہیں. وہ سارے انہوں نے ٹرائی کر لیے، 100 سے زائد. مگر چونکہ میزائل ٹیکنالوجی ایران کے پاس ہے، انہوں نے اپنے آپ کو سیف رکھا اور 4-5 دن میں انہوں نے اسرائیل کو چکرا کے رکھ دیا آخری 4-5 دنوں میں. اسی طرح ڈرون ٹیکنالوجی میں رشیا کو پچھاڑنے والا تقریباً وہ یوکرین ہے. 4 سال جنگ لگی ہوئی ہے اور رشیا کو پریشان کیا ہوا ہے. 9-10 لاکھ رشیا کی فوج بھی اس میں ماری گئی 4 سالوں میں. اتنی تباہی انہوں نے پھیر دی. ٹھیک ہے یورپ جو ہے وہ پورا یوکرین کے ساتھ کھڑا ہے، مگر کھل کے تو سامنے نہیں آ رہا، کھول کے تو لڑ ان کے لیے نہیں رہا. مگر انہوں نے ڈرون سے جو ہے وہ تباہی مچا دیا. اس طرح پاکستان نے BVR میزائل دنیا میں لانچ کر کے دنیا کو ایک نئی وار جو ہے وہ بتائی کہ ڈرونز اور میزائلز اور اس طرح کے BVR میزائل استعمال کر کے اپنے باؤنڈری سے 200 سے 400 کلومیٹر تک PL-17 ابھی 400-500 کلومیٹر تک وار کر سکتا ہے. تو یہ ٹیکنالوجی کا دور ہے ناظرین. اور ترکی جو ہے، ایران جو ہے وہ اپنے آپ کو اب مزید مضبوط کر رہا ہے. ڈرونز ان کے پاس شہید ڈرونز 136 ڈرونز، ان کے ڈرون جو ہے وہ کافی آگے چلے گئے. شاہد ڈرون، شہید ڈرون، یہ کافی آگے چلے گئے ہیں. ایران کے ڈرون ہم بھی استعمال کر رہے ہیں اور رشیا کو بھی اس 2021 سے لے کے 2025 تک ایران جیسے ملک نے جس پہ دنیا کی پابندیاں ہیں، جو پابندیوں کی وجہ سے گرا ہوا ہے، تقریباً $4 ارب کا
اسلحہ جو ہے زیادہ تر اس میں ڈرونز ہیں وہ دے چکا ہے روس کو. تو جو ایران ہے وہ اپنے آپ کو مضبوط کر رہا ہے. آئندہ بھی آنے والے دنوں میں جس طرح کہ عراق کے ایئر بیسز امریکہ خالی کر رہا ہے اور قطر کا وغیرہ خالی کر رہے ہیں, آگے لگ رہا ہے کہ ایران کے خلاف کوئی بڑی موومنٹ ہونی جا رہی ہے. ابھی نہیں, ابھی تو یہ دوسرا حملہ بھی امریکہ کا ناکام ہو گیا کہ انہوں نے یہ رجیم چینج کرنے کی کوشش کی, اس میں بھی ناکام رہے. بڑی حد تک تباہی بھیڑ دی تھی اور مظاہروں سے لگ رہا تھا کہ آج حکومت گئی اور کل حکومت گئی, مگر ایران نے سروائیو کیا. مزید خبریں آتی ہیں ناظرین, اس پہ ڈیٹیل سے بات کریں گے. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.